انہیں جنت میں ادب سے لے جا. کیا بات اللہ بہت ہو زندہ باد جنت میں ادب سے لے جا. ہر طرف حافظ قرآن نظر آتے ہیں اے فرشتوں انہیں جنت میں ادب سے لے جا. اے فرشتوں انہیں جنت میں ادب سے لے جا. علاقے کی عظیم شخصیتیں بہت ہی میرے خوش نصیبی کی بات ہے کہ حضرت مولانا سبیر احمد صاحب القاسمی دامن برکاتہ جیسی عظیم شخصیت ہو اور میں بہت زیادہ آپ کا وقت لے لوں تو یہ غیر مناسب بات ہے. ایک چھوٹی سی نظم کے دو تین بند حاضر کر کے میں اپنی جگہ لیتا ہوں. اتنی گزارش ہے کہ اس نظم میں آپ میرے ساتھ ساتھ رہیے گا تو انشاءاللہ یہ سفر بڑا خوبصورت ہوگا. پیش کرتا ہوں مفتی مبین صاحب.